سیاسی تاثیر کے ہم سب کے مشفق و مربی حضرت مولانا جمال انور صاحب قاسمی دامت برکاتہ، نائب ناظم مدرسہ حضا و مجاز بیعت حضرت والا محسن الامت علیہ الرحمہ سے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ حضرت والا مسند واج پر تشریف لائیں اور اپنے انمول تاثرات، ناصحانہ کلمات اور نیک مشوروں سے ہم سامعین کو مستفیض فرمائیں۔ تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے، تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے، مسلمہ سے حدیث سوز و ساز زندگی کہہ دے۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين۔ مؤقر حضرات اساتذہ کرام، معزز مہمانان عظام، عزیز طلباء خوش انجام، ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت ہی عمدہ رہا، وقت تو بہت ہو چکا ہے۔ جو ہے کچھ باتیں عرض کرنی تھی آپ حضرات کی خدمت میں، لیکن چونکہ وقت تنگ ہے اور حضرات کا حصہ بہت زیادہ گزر چکا ہے، کل آپ کی تعلیم بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ارے بھائی آپ جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ یہ مدرسہ بیت العلوم ہے، اس کے بارے میں مشہور ہے، ہم لوگ بھی اپنے پڑھنے کے زمانے میں سنتے تھے، پر اس مدرسے کے بارے میں یہ مشہور ہے اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ابھی بھی اپنا مدرسہ اس کی نہج پر ہے۔ یہاں اگر ہمارے زمانے سے یہ بات چلی آ رہی ہے، ہم لوگ بھی اپنے طالب علم کے زمانے میں سنتے تھے کہ اگر یہاں باڑھ آ جائے، سیلاب آ جائے اور پانی ٹفنوں تک پہنچ جائے، بیٹھنے کی کوئی شکل نہ ہو، تو کہا جائے گا کہ آپ کتاب کھڑے ہو کر لے کر پڑھیے۔ یہ ہے مدرسہ آپ کا، یہ اس کا اندازہ بھی آپ کو ہوگا کہ جتنی چھٹیاں اور مدارس میں ہوتی ہیں، الحمدللہ ہمارے یہاں اس پر بہت ہی جو ہے کنٹرول رہتا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے جو اس مدرسے کو نہج دیا ہے، اس نہج میں صرف بچوں کی تعلیم اور تربیت ہی ہے، اس لیے آپ کو کوئی جو ہے خوشگمانی نہیں ہونی چاہیے کہ کل جو ہے تعلیم نہیں ہوگی۔ ہاں اتنا ضرور کہیں گے کہ ہمارے نائب ناظم مفتی اجد اللہ صاحب دامت برکاتہم نے ایک گھنٹے کی جو ہے رخصت دیا ہے کہ آپ کا مدرسہ 7 بجے سے کل جمعرات کے دن شروع ہونا تھا، تو وہ 8 بجے سے شروع ہوگا۔ میں کوئی بات عرض نہیں کروں گا، صرف آپ کے پروگرام کے سلسلے میں دو بہت چھوٹی باتیں عرض کروں گا۔ ایک تو یہ ہے ہمارے کہ آپ لوگوں نے ماشاءاللہ بہت اچھی تیاری کی، آپ حضرات بھی مبارکباد کے مستحق ہیں اور آپ کے جو مربی حضرات ہیں اساتذہ کرام جنہوں نے تیاری میں آپ کا تعاون کیا اور ہر وقت آپ کی جو ہے ایک ایک چیز کو دیکھا، پرکھا، جانچا اور آپ کو جو ہے ڈھنگ طریقہ بتایا۔ میں ایک چیز ایک طالب علم کے بارے میں میں نے دیکھا کہ جب کوئی تقریر آپ کریں تو اپنے بیان کے اندر شدت پیدا کرنے کے لیے اتنی شدت نہ پیدا کر دیں کہ آپ کے چہرے پر کچھ نقوش زیادہ ہی ابھر جائیں، جس کی وجہ سے جو مخاطب ہیں، جو سامعین ہیں، ان کے اندر توحش پیدا ہونے لگے۔ اس لیے کہ چہرہ آدمی دیکھتا ہے ہر وقت، تو چہرہ ہمیشہ بہت پرسکون رہنا چاہیے۔ آپ بہت ہی جوشیلے انداز میں کہیے، تقریر کیجیے، لیکن کبھی کبھی آئینے میں جب کبھی ایسی کوئی بات بتائی جائے تو آئینے کے سامنے جا کر کے، کبھی ابھی آپ کو تو ابتدائی مرحلہ ہے، اس لیے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر تقریر کرنی چاہیے تاکہ آپ اپنے چہرے کے نقوش کو دیکھ سکیں، ایک چیز۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جہاں تک مجھ کو خیال آتا ہے کہ یہی جو مکالمہ ہوا ہے، اسی قسم کا مکالمہ پچھلے سال بھی ہوا تھا، تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ جو ہے سکوت کا مکالمہ نہ ہو، عروج کا ہونا چاہیے، زوال کا نہ ہو، اس سے دل پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، حوصلے کے اندر پستی آتی ہے۔ تو کبھی کبھی ایسے بھی جو ہے
مکالمات پیش آئے جس میں حوصلہ ہو اور جذبہ دیکھنے کو ملے، اس لیے ایسا بھی مکالمہ ترتیب دینا چاہیے۔ بہرحال تو اور ایک چیز آپ حضرات سے یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ آپ کا بس آپ بہت دکھی کے ساتھ میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ حضرات کا اس مدرسے میں بس 3 سے 4 دن قیام اور رہے گا، اس لیے کہ انتظامیہ نے فیصلہ کیا ہے کہ اتوار تک سارے امتحانات مکمل کر لیے جائیں گے، اتوار تک سارے پرچے تحریری ہوں گے، حالات کے پیش نظر ایسا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو ہاں سارے پرچے تقریری ہوں گے، تحریری امتحان کوئی نہیں ہوگا، اس کی کئی وجوہات ہیں، بہرحال انتظامیہ نے ابھی فیصلہ کیا ہے یہی، اس لیے آپ حضرات سے اب تو کوئی ایسا موقع ملے گا نہیں کہ آپ سے کچھ باتیں عرض کی جائیں۔ تو آپ کا آخری سال ہو چکا ہے کہ نہیں، آپ ماشاءاللہ شروع سوال سے آپ نے اپنی تمام جو ہے منازل کو طے کیا، اسی میں سے ایک منزل آپ کی یہ بھی تھی انجمن، اس کا بھی پروگرام ہو گیا، اب لے لے کر کے ایک آپ کا امتحان بچا ہے، وہ بھی قریب کیا قریب تر ہو گیا ہے، بالکل ہی وقت نہیں ہے، اس لیے میں اپنے طلبہ سے یہ گزارش کروں گا کہ جو طلبہ، یہ میرا مشورہ ہے، جو طلبہ آنے جانے والے ہیں وہ اپنے آنے جانے کو منسوخ کر دیں، اس لیے کل جمعرات ہے، جمعہ سنیچر سے آپ کا امتحان شروع ہو جائے گا، اب وقت بالکل نہیں بچا ہے، اس لیے جو ہے تیاری جتنی بھی کر سکیں، جتنا بھی آپ کو 2 دن کا وقت ملا ہے آپ تیاری میں لگا دیجئے، اور جیسے آپ نے ماشاءاللہ اس میں پروگرام محنت سے پیش کیا ہے، ہمیں امید ہے کہ آپ اس کے لیے بھی اپنے جو ہے اپنی کتابوں میں محنت کریں گے اور اس میں بھی انشاءاللہ اچھے نمبرات سے کامیاب ہوں گے۔ تو آپ جب، ایک چیز اور کہنی ہے کہ آپ جب گھر جائیں تو دیکھیے جو ہے ایک چیز تو آپ کو کچھ انتظامیہ کی طرف سے، آپ کے اساتذہ کی طرف سے بھی ہے کہ نہیں سہنا پڑتا ہے، بھائی پوری سال گزری ہے کہ نہیں، کبھی ڈانٹ ڈپٹ، کبھی چیڑا، کبھی ڈنڈا، تو کبھی انڈا ہے کہ سب کچھ کھلایا گیا ہے، لیکن ایک چیز یہ عرض کر دوں عزیز طلبہ کہ آپ کی، آپ جانتے ہی ہیں اور ہم لوگ بھی جانتے ہیں کہ مستقل آپ کی شکایت اور آپ کا آنا اور جانا، عرضی لانا اور یہ جانا اور یہ کام وہ کام فلا ہے کہ نہیں، اس میں ان سب جو ہے پریشانیوں کے باوجود آپ کی موجودگی ہی ہمارے لیے بہت اچھی لگتی ہے۔ اب آپ جا رہے ہیں، وہ بھی اچانک اچانک 3 دن کا وقت بچا ہے کہ نہیں، تو بہرحال آپ کو رخصت کرنا ہی پڑے گا، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ آپ حضرات اپنے گھروں میں چھٹیاں گزار کر کے پھر شوال میں ہمارے مدرسے میں، اپنے مدرسے میں تشریف لے آئیں گے، اور گھر جائیں تو ایک چیز کا خیال رکھیں، دیکھیے اب آپ گھر جا رہے ہیں، یہاں تو آپ کے اساتذہ تھے، آپ کے مربی حضرات تھے، آپ کے نگران حضرات تھے، ایک چیز بس صرف ایک چیز کی آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ نماز کا اہتمام، نماز کا اہتمام، بس نماز کا آپ اہتمام کریں گے تو آپ بھی اچھے کہے جائیں گے، اور آپ کے مدرسے کا، آپ کے اساتذہ کا، آپ کے مربی کا نام بھی روشن، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نوازیں، دعا کر لیجئے، اس کے بعد انعامات کی تقسیم ہوگی۔